दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों वीडियो स्किप मत करना, हटाना नहीं। और ये वीडियो बहुत ही ख़ास है उन लोगों के लिए जिनके दिमाग में नमाज पढ़ते में जो गंदे ख्यालात आते हैं उसमें नज़र डालते हैं इस वीडियो पर। तो देखें अपना ये वीडियो खास। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ज़रूर दबाएं जिससे आने वाले वीडियो आप तक पहुंचे। तो शुरू करते हैं। ये मौलाना साहब ने किस तरह से ये अंदाज में बताया है कि नमाज पढ़ते में अपने जो गंदे ख्याल आते हैं तो नमाज पढ़ने में अपने गंदे ख्याल आते हैं तो किस चीज़ का इशारा करते हैं आप देखें, ये सुने। तो शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर दो चीजें बताने के लिए जा रहा हूं। पहली चीज ये, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर पढ़ा कि अगर इंसान के दिमाग में गंदे गंदे ख्यालात आए और बहुत ही ज्यादा आए तो समझ जाना अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें ये दो चीजें देना चाहता है। ये अल्लाह पाक तुम्हें दो चीजें अता करना चाहता है। अब वो दो चीजें कौन कौन सी हैं मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। कि जब अल्लाह पाक किसी बंदे से नाराज होता ना तो उसके बदन में ये 5 निशानियां जाहिर होने लगती हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर इंसान के माइंड में गंदे गंदे ख्यालात आते हैं तो वो उसे अल्लाह क्या देना चाहता है वो आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। और वीडियो के लास्ट में आपको ये बताऊंगा कि जिस बंदे से अल्लाह नाराज होता है ना तो उसके बदन में ये 5 निशानियां जाहिर होने लगती हैं। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, आप हमारे चैनल को देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल के जरिए से दीन का काम, मसाइल, वज़ाइफ, दुआएं, कुरानी आयतें, कुरानी सूरतें, सारी चीजें आपको सिखाने की कोशिश की जाती है। और अल्लाह के फजल करम से हर दिन आपको हम कुछ ना कुछ सिखाते हैं। तो आप अगर हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं और वीडियो को देखते हैं तो इस नियत से देखें कि जितना भी हम सीखेंगे उस पर अमल करेंगे। बहुत सारे लोग आते हैं, कमेंट कर देते हैं कि हजरत वीडियो बहुत लंबी हो गई। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मैं आपसे गुजारिश करता हूं अगर आपको वीडियो लंबी लगे तो जितना आपका दिल चाहे उतनी आप देख लें, उसके बाद छोड़ दीजिएगा। जब आपका दिल चाहे फिर आप देख लीजिएगा। ये दीनी तालीमात हैं और दीनी बयान है, इस्लामी बयान है। जितनी देर हम इन्हें देखेंगे, सुनेंगे, उतनी देर हम गुनाहों से बचे रहेंगे और हमें सवाब भी मिलेगा और इल्म भी हासिल होगा। ठीक है, तो इस नियत से आप देखिएगा। ये मत देखिएगा वीडियो कितनी लंबी हो गई। मतलब मेरा दिल करता है ना कि आपको खास बातें बताता रहूं और आपको दीन की बातें सुनाता रहूं। तो इसी तरीके से मैं आपको जो है ये सब बातें करता हूं और कुरान और हदीस की रोशनी में बहुत सारी चीजें सिखाने की कोशिश करता हूं। तो आप इस तरह के जहन मत रखिएगा कि वीडियो इतनी लंबी हो गई। जितनी देर आपका दिल चाहे उतनी देर आप सुनिएगा, उसके बाद में रख दीजिएगा। फिर जब आपका दिल चाहे फिर सुन लीजिएगा। ठीक है, अब आइएगा। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और खुश रखे और आबाद रखे। तो देखिएगा, अगर इंसान के जहन में गंदे गंदे ख्यालात आते हैं तो फिर अल्लाह पाक उसको दो चीजें अता करता है, दो चीजें देना चाहता है। अब वो दो चीजें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, जैसे कि मिनहाजुल आबिदीन के अंदर लिखा है ना, काय के अंदर लिखा, मिनहाजुल आबिदीन के अंदर लिखा है, तसव्वुफ के बहुत बड़े इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के जितने भी इंसान हैं, हर इंसान के दिल पर एक फरिश्ता मुकर्रर फरमा दिया है। बड़े ध्यान से मेरी बात को आप सुनिएगा। एक फरिश्ता मुकर्रर फरमा दिया है और उस फरिश्ते का काम है नेकी की दावत देना। ठीक है, अब उस फरिश्ते का काम है नेकी की दावत देना और उस फरिश्ते का नाम जो है, उस फरिश्ते का नाम जैसे कि किताब के अंदर लिखा, उस फरिश्ते का नाम है मुल्हिम। और जो वो दावत देता है नेकी की उसको कहते हैं इल्हाम। ठीक, मुल्हिम, इल्हाम, उस फरिश्ते का नाम है मुल्हिम। और जो वो दावत दे रहा है, नेकी की तरफ बुला रहा है, लोगों को नेकी का हुक्म दे रहा है, नेकी की तरफ खींच करके लेकर जा रहा है, तो उसे इल्हाम कहते हैं। लेकिन यहीं पर जब दिल पर सारे इंसानों के एक फरिश्ता मुकर्रर कर दिया, अब इसी फरिश्ते के मुकाबले में इधर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने बंदे की आजमाइश लेने के लिए एक शैतान को मुकर्रर कर दिया। इधर दिल पर जो है फरिश्ता मुकर्रर है जो नेकी की तरफ लेकर के जा रहा है,
اب اس کے مقابلے میں ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شیطان مقرر کر دیا ہر انسان کے لیے۔ اب اس شیطان کا کام کیا ہے؟ لوگوں کے دل اور دماغ میں وسوسہ ڈالنا اور برائی کی طرف لے کے جانا، ٹھیک ہے؟ تو ادھر فرشتہ، ادھر شیطان۔ تو جو شیطان ہے اس کا نام ہے وسواس، اور جو وہ برائی کی طرف لے کر کے جاتا ہے، جو وہ کام کرتا ہے، اس کام کو کہتے ہیں وسوسہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ فرشتہ نیکی کی طرف لے کر کے جا رہا ہے، اور یہ شیطان برائی کی طرف لے کر کے جا رہا ہے، اور دل و دماغ میں وسوسہ ڈال رہا ہے اور لوگوں سے غلط کام کروا رہا ہے۔ تو اب آئیے گا، اب آگے کی بات بڑے دھیان سے سنیے گا۔ یہ دونوں ہو گئے مقابلے میں، نیکی اور برائی۔ اب انسان کے مائنڈ کے اندر جو گندے گندے خیالات آتے ہیں نا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا اور آپ کے ساتھ بھی ہو رہا ہوگا اور ہوا بھی ہوگا، کہ جب آپ نے وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد جب آپ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گئے، آپ نے جا کر کے نیت باندھ لی اللہ اکبر۔ اب آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھتے پڑھتے آپ کے ذہن کے اندر جو ہے نا گندے گندے خیال آ رہے ہیں، نماز بھی پڑھ رہے ہیں، خیال بھی آ رہے ہیں، تو آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ یار میں نے وضو کیا ہے اور اللہ کے پاکیزہ گھر میں کھڑا ہوں، پھر بھی مطلب میرے ذہن میں گندے خیال آ رہے ہیں۔ یہ سوچنے پر انسان مجبور ہو جاتا ہے، لیکن آپ ذہن اپنا ہٹاتے ہیں اور ہٹانے کے بعد پھر اپنا نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں، اگر آپ کے ذہن کے اندر گندے خیالات آئیں تو اپنی نماز کو لمبا کر دو، ہے نا، اپنی نماز کو لمبا کر دو، اپنے رکوعوں کو لمبا کر دو، اپنے سجدوں کو طویل کر دو۔ جو شیطان، جو یہ شیطان ہے نا، یہ ذہن کے اندر گندے گندے خیالات ڈال رہا ہے، وسوسے ڈال رہا ہے، اور آپ جو نماز پڑھ رہے ہیں نا اس نماز کو خراب کرانے کی کوشش کر رہا ہے، کسی بھی صورت سے اس کی نماز خراب ہو جائے۔ اور آپ کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ جب آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے اور آپ کا ذہن کبھی کھیت کی طرف چلا گیا، کبھی بازار کی طرف چلا گیا، کبھی گھر میں کسی کام کو یا پیسوں کو لے کر کے آپ کے دماغ میں چلنے لگا، اور جب یہ گندے خیالات آپ کے دماغ میں آنے لگے نا تو ایسا ہوتا ہے کہ پھر انسان رکعتیں بھی بھول جاتا ہے۔ ہم 4 رکعت پڑھ رہے تھے، تو جب ہمارے دماغ میں یہ خیالات آنے لگے تو اب ہم بھول گئے یار تیسری رکعت ہے یا چوتھی رکعت ہے، اب ہمیں بیٹھنا ہے یا کھڑے ہونا ہے، اب بات ذہن سے نکل گئی۔ اور جب انسان رکعتیں بھول جاتا ہے، انسان سے جب غلطی ہو جاتی ہے تو اب وہ سلام تو پھیر دیتا ہے، لیکن اس کے دل میں یہ آتا ہے کہ یار 3 ہوئی ہیں یا 4 پڑھنی میں نے، کنفیوز ہو جاتا ہے، جب اسے شک ہو جاتا ہے۔ لیکن بندہ اللہ سے پیار کرتا ہے نا، دل نہیں مانتا، تو پھر وہ دوبارہ بولے چلو دوبارہ پڑھتا ہوں، پھر دوبارہ وہ اپنی نماز کو پڑھتا ہے، پھر بڑے دھیان بڑی توجہ سے اپنے دماغ کو لگا کر کے، اگر شیطان وسوسہ ڈال بھی رہا ہے نا تو ہٹا دیتا ہے اور نماز مکمل کرتا ہے، پھر پوری 4 رکعت پڑھ لیتا ہے، پھر متشابہ اسے نہیں لگتا ہے۔ تو یہ کس نے وسوسہ ڈالا؟ شیطان نے۔ یہ گندے خیالات کس نے ڈالے؟ شیطان نے۔ یہ ادھر ادھر مائنڈ کو کون لے گیا؟ شیطان۔ آپ کی نماز خراب کراتی۔ لیکن جب آپ لمبے سجدے کرو گے، جب آپ رکوع لمبا کر دو گے، سجدے لمبے کر دو گے، تو یہی شیطان جو ہے نا ہمت ہار جائے گا اور آپ کے سامنے ہار جائے گا، پھر آپ کے دل میں دماغ میں وسوسہ نہیں ڈالے گا، سوچے گا کہ اس نے تو مجھے زیر کر دیا، میں تو اس کی نماز کو جلدی خراب کرانے کی کوشش کر رہا تھا، اس نے تو لمبے سجدے کر دیا اپنا اللہ کی محبت میں، اپنے رب کی محبت میں، اس نے تو اپنے رکوعوں کو لمبا کر دیا۔ تو شیطان پھر وہاں پر ہار جاتا ہے، اور بہت سارے لوگ شیطان کے آگے ہار جاتے ہیں۔ بھی نماز خراب ہو گئی، 2 پڑھی یا 3 پڑھی، کچھ بھی پتہ نہیں چلا، شک ہو گیا نماز میں، پھر بھی اپنے گھر چلے جاتے ہیں پڑھ کے کہ چلو ہو گئی۔ یا ذہن کے اندر گندے خیالات آ رہے ہیں، ایسی نماز پڑھ کے اپنے گھر کو چلے جاتے ہیں، تو سوچتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، تو وہاں پر شیطان کے آگے انسان ہار جاتا ہے۔ لیکن میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، دیکھیے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کاندھوں پر 2 فرشتے اور مقرر کیے ہیں، کرامن کاتبین، ہے نا، آپ سبھی جانتے ہوں گے کرامن کاتبین، دونوں کاندھوں پر فرشتے، ایک کا کام ہے نیکی لکھنا اور دوسرے فرشتے کا کام ہے گناہ لکھنا۔ تو دیکھیے گا اللہ کا کرم اور اللہ اپنے بندوں سے کتنا پیار فرماتا ہے، اس کی ایک جھلک آپ کو دکھا رہا ہوں، بڑی دھیان سے اس بات کو سنیے گا۔ جیسے مان لیجیے گا آپ نے عشاء کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں آپ نے ارادہ کیا کہ آج میں تہجد کی نماز پڑھوں گا اٹھ کر کے، لیکن آپ نے جیسے ارادہ کیا تو جو کرامن کاتبین میں سے جو فرشتہ نیکی لکھتا ہے تو اس نے فوراً تہجد کی نماز کا ثواب آپ کے رجسٹر میں لکھ دیا، کیونکہ آپ نے پکا ارادہ کر لیا، اور عشاء کی نماز پڑھ کے آپ سو گئے ارادہ بنا کر کے مجھے اٹھنا ہے، پھر آپ کی آنکھ کسی وجہ سے نہیں کھلی، جب آپ کھلی تو پتہ چلا کہ فجر کا وقت ہے، آپ تہجد کی نماز نہ پڑھ سکے، تو اس فرشتے نے آپ کے جو ہے رجسٹر میں تہجد کی نماز کا ثواب لکھ دیا،
क्योंकि आपने इरादा कर लिया था ना, लेकिन पढ़ी नहीं, आपने इरादा कर लिया था। इसी तरीके से अब दूसरा फरिश्ता है जो गुनाह लिखता है, किरामन कातिबीन में से जो दूसरा वाला फरिश्ता है वो गुनाह लिखता है। अब जैसे बंदे ने दिन में इरादा किया कि आज रात को मैं चोरी करने के लिए जाऊंगा, फला गांव में चोरी करूंगा, तो जैसे ही उसने इरादा किया और फरिश्ते ने कलम उठाया लिखने के लिए कि चोरी करने का इसने इरादा किया है, तो उसे रोक दिया जाता है कि रुक जा, अभी मेरे बंदे ने चोरी नहीं की है, इरादा किया है, इरादा किया है, चोरी नहीं की है, ठहर जा। फरिश्ते को रोक दिया जाता है। मेरे रब का कितना बड़ा ये करम है। रोक दिया गया। शाम का वक्त हो गया, रात का वक्त हो गया, अब उसने चोरी का इरादा करके रात में कदम घर से निकाल दिया। फरिश्ता कलम उठाता है, रोक दिया जाता है, अभी मेरा बंदा घर से निकला है ना, रुक जा, अभी चोरी नहीं की है। रोक दिया जाता है। बंदा जाकर के चोरी भी कर लेता है, फिर वो कलम उठाता है, रोक दिया जाता है और उसे मोहलत दे दी जाती है। अल्लाह पाक मोहलत देता है कि तौबा कर ले। या मान लीजिएगा जिना करने के लिए निकला था, उसने जिना कर लिया, मोहलत दी जाती है तौबा कर ले। इसी तरीके से कोई उसने गुनाह किया, मोहलत दी जाती है कि तौबा कर ले। तो जब वो बंदा तौबा नहीं करता है तो फिर फरिश्ता उसके गुनाह को लिख लेता है। अब ये अल्लाह का कितना बड़ा करम है ना। इधर उसने तहज्जुद की नमाज पढ़ने का सिर्फ इरादा ही किया था तो उसके रजिस्टर में सवाब लिख दिया गया तहज्जुद की नमाज का, और इधर वो फरिश्ता जैसे ही लिखता, उसका जैसे उसने इरादा किया रोक दिया गया, चोरी कर ली रोक दिया गया, तौबा की मोहलत दे दी गई। लेकिन जब वो तौबा नहीं करता है, अपने गुनाह पर अड़ा रहता है, तो फिर उसका गुनाह वो लिखा जाता है। तो ये अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है अपने बंदों पर, और कितना बड़ा ये करम है, कितनी मोहलत दी जाती है। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अब आप अगर नमाज पढ़ रहे हैं और नमाज में आपको गंदे गंदे ख्यालात आ रहे हैं ना, तो फिर ये इस वाले जो ये शैतान जो है, ये शैतान आपकी नमाज को खराब कराने की कोशिश कर रहा है। तो जब भी आपके दिमाग में गंदे गंदे ख्यालात आए तो आप उनको हटाकर नमाज मुकम्मल करें और अपने जहन हटा लें उधर से। क्यों? एक बात मैं आपको बता देता हूं। एक पीर साहब अपने इसे मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब ने इसको लिखा है कि एक पीर साहब अपने मुरीदों को जो है नसीहत कर रहे थे, और नसीहत करते करते उन्होंने बयान किया, बेटा नमाज पढ़ा करो, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी किया करो, नमाज मत छोड़ना। तो एक मुरीद उठा और उठने के बाद में कहने लगा, हुजूर मैं नमाज पढ़ता हूं, जब भी मैं नमाज पढ़ने जाता हूं ना तो मेरे दिमाग में गंदे गंदे ख्यालात आते हैं। तो जब गंदे गंदे ख्यालात आते हैं, अल्लाह की बारगाह में मैं खड़ा हूं, वुजू करके गया हूं और मेरे दिमाग में गंदे ख्यालात आ रहे हैं, तो मैं पीर साहब मेरे दिल में यह आता है कि फिर ऐसी नमाज पढ़ने से फायदा क्या, इससे बेहतर तो यह है कि नमाज ही ना पढ़ी जाए। पीर साहब मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद में कहा, मेरे बेटे इधर आओ मेरे पास। करीब बुलाया, करीब बुलाने के बाद में कहा, अच्छा एक बात का जवाब दे दो। कहा, हुजूर पूछो, क्या पूछना चाहते हो? बोले, आपकी नियत ये है ना कि मेरे दिमाग में जब मैं नमाज पढ़ता हूं तो गंदे गंदे ख्यालात आते हैं, तो इससे बेहतर यह है कि नमाज छोड़ दी जाए, नमाज ही ना पढ़ी जाए। बोले, हाँ हुजूर, क्या फायदा है ऐसी नमाज पढ़ने से जिस नमाज में गंदे ख्यालात आ रहे हों, नमाज ही ना पढ़ी जाए, वो सही है। तो पीर साहब ने बड़ा प्यारा जवाब दिया और अपने मुरीद को बड़े अच्छे अंदाज में समझाया। बोले, बेटा जरा ये बताओ कि तुम खाना खाते हो ना, कितने टाइम खाना खाते हो? बोले, 3 टाइम खाना खाता हूं। तो बोले, जब तुम खाना खाने के लिए बैठते हो और सब्जी वगैरह उतारते हो तो क्या आपकी सब्जी पर मक्खी आकर के बैठती कि नहीं? तो वो मुरीद कहने लगा, जी जी, मक्खी तो कभी कभी कई सारी मक्खी बैठ जाती हैं और खाने पर लिपट जाती हैं। तो फिर बोले, आप क्या करते हो? बोले, मैं उन मक्खियों को उड़ा करके हटा करके खाना खा देता हूँ। तो बोले, बेटा ये बताओ कि वो मक्खी जो आपके खाने पर आके बैठी है ना, वो गंदी नाली में से भी आ सकती है उड़ करके, जहां गंदगी पड़ी हो वहां से बैठ के हो सकता है वहां से आ रही हो गंदगी में से उठ करके, लेकिन वो गंदी मक्खी जो आपके खाने पर आकर के बैठी, तो मेरे बेटे तुमने उसको उड़ा करके तुमने खाना खा लिया? बोले, हाँ मैं खाता हूं। तो मेरे लाल एक काम करो ना, आप खाना खाना छोड़ दो। बोले, हुजूर ऐसा कैसे हो सकता है? अगर मैं खाना खाना छोड़ दूंगा तो मर जाऊंगा, मर जाऊंगा। तो फिर पीर साहब ने बड़ा प्यारा जवाब दिया। कहा, मेरे बेटे जिस तरीके से तुम गंदगी में से उठ करके आके गंदी मक्खी के बैठने से खाने के ऊपर, सब्जी के ऊपर तुम उसे उड़ा करके उसको हटा करके तुम खाना खा रहे हो ना 3 टाइम, तो इसी तरीके से जैसे तुम खाना नहीं छोड़ सकते, खाना अगर छोड़ दोगे तो मर जाओगे, इसी तरीके से
آپ نماز بھی مت چھوڑیے گا۔ اگر آپ کے دماغ میں گندے گندے خیالات آ رہے ہیں نا تو ان گندے خیالات کو ہٹاؤ، اس کو ذہن سے نکالو، لیکن نماز ضرور پڑھو۔ بڑا پیارا جواب دیا۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ جب پیر صاحب کی مرید نے یہ والی بات سنی تو پھر توبہ کرنے لگا کہ آج کے بعد میں کبھی ایسا نہیں بولوں گا کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ نماز چھوڑ دی جائے۔ نماز اللہ رب العزت نے فرض کی ہے، کسی بھی صورت میں آپ کو نہیں چھوڑنا ہے، نماز ہر حال میں پڑھنا ہے۔ اب آئیے گا، جیسے میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ کیا بولتے ہیں، اللہ جب جس کے ذہن میں زیادہ گندے خیالات آتے ہیں تو اللہ پاک اسے دو چیزیں دینا چاہتا ہے۔ اب وہ دو چیزیں کون کون سی ملتی ہیں وہ آپ ذرا دھیان سے سن لیں، اس کے بعد پھر آپ کو میں بتاؤں گا کہ جس بندے سے اللہ رب العزت ناراض ہوتا نا تو اس کے جسم میں، اس کے بدن میں، اس کی پوری حیت میں یہ 5 نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہیں، جس سے کہ انسان سمجھ جاتا ہے اور پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ اپنے بندے سے ناراض ہے۔ اب آئیے گا، وہ دو چیزیں کون سی عطا کرتا ہے پروردگار؟ دیکھیے گا، جیسے بندہ نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، شیطان نے، یہ جو شیطان جس کا نام تھا وسواس، اور جو ذہن میں آپ کے وسوسے ڈال رہا تھا نا، تو اس کو آپ نے دھتکار دیا، آپ نے اپنے سجدوں کو لمبا کر دیا، آپ نے اپنے رکوعوں کو لمبا کر دیا۔ جو نماز آپ 15-20 منٹ میں ادا کر رہے تھے، پون گھنٹے میں آپ نے ادا کی، تو وہاں پر شیطان ہار گیا۔ کون ہار گیا؟ شیطان۔ اور جب شیطان ہار گیا تو میرا رب خوش ہو گیا، اور جب اللہ خوش ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی پہلی چیز اسے اپنا قرب عطا فرما دیتا ہے۔ کیا عطا فرماتا ہے؟ قرب۔ دو چیزیں جو عطا فرماتا ہے نا، ان میں سے پہلی چیز ہے اپنا قرب۔ قرب کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنا خاص محبوب اسے بنا لیتا ہے، اور اپنا خاص بندہ اسے بنا لیتا ہے، اور اس کا شمار پھر ولیوں میں ہونے لگتا ہے، پرہیزگاری، متقی، کیونکہ وہ شیطان سے جنگ کر رہا ہے، برے کاموں سے بچ رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی ہر وقت کوشش کر رہا ہے، تو پھر اللہ رب العزت اسے اپنا قرب عطا فرما دیتا ہے۔ پہلی چیز یہ۔ اور دوسری چیز، جب بندہ شیطان سے جنگ لڑنے کے بعد، برے کاموں سے بچنے کے بعد اللہ کی طرف لگ جاتا ہے تو بعد مرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت عطا فرماتا ہے۔ تو پتہ چلا کہ جس کے ذہن کے اندر زیادہ گندے گندے خیالات آتے ہیں اور پھر وہ شیطان سے جنگ لڑ لیتا ہے اور شیطان کو ہرا دیتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے یہ دو چیزیں عطا فرماتا ہے، ایک اپنا قرب عطا فرماتا ہے، اور بعد مرنے کے اسے جنت عطا فرماتا ہے۔ بات کلیئر ہو گئی۔ اب اگر آپ کے مائنڈ میں بھی جو ہے نا گندے کتنے بھی خیالات آئیں، اور آپ نے میری یہ ویڈیو دیکھ لی ہے اور یہ سب چیزیں آپ نے سن لی ہے، تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی اپنی سجدوں کو لمبا کر دیں گے، اپنی نمازوں کو لمبا کر دیں گے۔ اگر شیطان آپ کو بار بار بہکا رہا ہے، ایک بار آپ سے نماز میں غلطی ہوگی تو دوبارہ پڑھیے گا اور اچھے سے پڑھیے گا، شیطان وہیں پر ہار جائے گا، اللہ آپ سے خوش ہوگا۔ یہ چیز ہو گئی۔ اب آئیے گا، میں آپ کو بتا دوں کہ جب اللہ کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے، ایک چیز دیکھیے، انسان چوری کرنے کہاں جاتا ہے نا؟ چوری کرنے کون سے گھر میں جاتا ہے؟ اگر کوئی گھر نیا مکان بنا ہے اور اس میں نہ مال رکھا ہے، کچھ بھی نہیں رکھا ہے، تو یہ بتائیے گا کیا وہاں پر چور چوری کرنے جائیں گے اس مکان میں؟ کیونکہ انہیں پہلے سے معلوم ہے نا کہ یہ مکان خالی ہے، اس کے اندر کچھ ہے ہی نہیں۔ چور چوری کرنے وہاں جاتے ہیں جس گھر میں خزانہ ہوتا ہے، جس گھر میں پیسے ہوتے ہیں، جس گھر میں سونا چاندی ہوتا ہے، جس گھر میں مال و دولت ہوتی ہے، وہاں پر چور چوری کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو یہی مسئلہ اور یہی ساری چیزیں شیطان کی بھی ہے۔ شیطان جو ہے وہاں حملہ کرتا ہے جس کے پاس ایمان ہوتا ہے۔ دیکھیے گا، ایک شخص وہ ہے جو نماز پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک شخص وہ ہے جو شراب پی رہا، زنا کر رہا، چوری کر رہا ہے۔ یہ دو چیزیں ہو گئی، دو لوگ ہو گئے۔ پہلا شخص وہ جو نماز پڑھ رہا ہے، اور دوسرا شخص وہ ہے جو چوری کر رہا ہے، زنا کر رہا ہے، ہر وقت گناہ کے کام کر رہا ہے۔ تو اب آپ مجھے یہ بتائیے گا، شیطان کسے بہکائے گا؟ جو شراب پی رہا ہے روزانہ، زنا کر رہا ہے روزانہ، یا چوری کر رہا ہے روزانہ، اسے بہکائے گا شیطان؟ نہیں، وہ تو آلریڈی بہکے ہوئے ہیں۔ بھئی جو روزانہ شراب پی رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں، اور نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں، چوریاں کر رہے ہیں، زنا کاری کر رہے ہیں، وہ آلریڈی بہکا ہوا ہے، وہ لوگ بہکے ہوئے ہیں۔ تو شیطان وہاں نہیں جائے گا، ٹھیک ہے، بلکہ شیطان ادھر جائے گا جو یہ نماز پڑھنے جا رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں، اور ہر وقت اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ تو یہاں ہے ایمان کا خزانہ، ٹھیک ہے۔ تو اب شیطان جو حملہ کرے گا ان لوگوں پہ کرے گا، ان کو نماز پڑھنے سے روکے گا، نہ کہ ان کے پاس، کیونکہ وہ تو اپنے شیطان نے پہلے بتا دیا، اب وہ اپنے کام سے لگ گئے، شیطان کو وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب ان کو بہکانے کی ضرورت ہے۔
तो पता चला कि खाली मकान में चोर नहीं जाते, जिस मकान में खजाना माल दौलत होता है ना, अब यहाँ पर क्या है, इंसान है, इसके सीने में ईमान की दौलत है, अल्लाह की मोहब्बत है, बस भटकाना चाहता है शैतान, तो इसलिए नमाजी के पीछे लग जाता है। इस वजह से गंदे गंदे ख्यालात लेकर के आता है जहन में, जिसकी वजह से इंसान भटक जाए और अल्लाह के रास्ते से हट जाए। लेकिन जब बंदा कामयाब हो जाता है ना, तो अल्लाह इनाम अता फरमाता है। आइएगा, वो 5 चीजें मैं आपको और बता देता हूं, उसके बाद जो है इंशाल्लाह आपकी तबीयत बड़ी खुश हो जाएगी। कुछ लोग वो होते हैं ना जो एतराज करते हैं कि हजरत आपने जो बयान किया है, कौन सी हदीस का हवाला है, कौन सी चीजें, अभी मैंने आपको किताब का नाम भी बताया, ठीक है, और तसव्वुफ के बहुत बड़े इमाम हजरत सैयदना इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने उन्होंने इसको बयान किया, वो मैंने आपको बताया। और मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने रसाइल नईमिया के अंदर लिखा, वो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो बहुत सारे लोग पूरी बात नहीं सुनते, बस थोड़ी सी वीडियो देखे और नीचे कमेंट कर देते हैं कि हजरत हवाला बताओ, दलील दो, ठीक है। अगर आपको इल्म हासिल करना है, अगर मेरी तरफ से दलील ना मिले या मेरा जहन ना रहे बताने का, तो आप किसी भी आलिम साहब से पूछ सकते हैं कि हमने यूनुस रजा साहब से ये बयान सुना था कि ये बयान सही है, किस किताब हदीस के मुताबिक है या नहीं। आप किसी से भी आप मतलब मालूम कर सकते हैं। हमारे इस प्लेटफॉर्म से, हमारे इस चैनल से इंशाअल्लाह आपको कुरान और हदीस के हवाले से ही सारी बातें सुनने को मिलेंगी। फिर भी अगर आपके जहन में कोई डाउट हो तो नीचे आप कमेंट करिएगा, इंशाल्लाह हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। कमेंट में आपको जवाब नहीं मिलेगा तो किसी न किसी वीडियो में जरूर दे देंगे, ठीक है। लेकिन आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और दिन की बातें सीखते रहिएगा। आइएगा, वो 5 निशानी कौन कौन सी हैं कि जब अल्लाह किसी बंदे से नाराज होता है तो उसके बदन में ये जाहिर होती है। अब आप कहेंगे यार बदन में कैसे जाहिर होती है? देखिएगा, अगर एक इंसान वो है जो नेक है, एक इंसान वो है जो शराबी है, और दूसरा इंसान वो है जो नमाजी है, तो जब पूरा इंसान का पूरा जिस्म, जब इंसान जिस्म के साथ जा रहा है, कहेगा भाई नमाजी जा रहा है, दूसरा इंसान है वो अपने पूरे जिस्म के साथ जा रहा है, पता चल गया कि शराबी जा रहा है। तो इस तरीके से पहचान होती है। अब पहली निशानी क्या है कि जब अल्लाह किसी बंदे से नाराज होता है तो पहली निशानी ये जाहिर होती है कि जब किसी बंदे के माँ बाप उससे नाराज हों तो समझ जाना अल्लाह पाक उससे नाराज है। अब इससे पहले एक वीडियो के अंदर मैंने थोड़ा सा ये जिक्र किया था, तो एक साहब ने कमेंट किया कि भाई आपको कैसे पता चला कि अल्लाह नाराज है ना। मैं नहीं बता रहा हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, आका फरमाते हैं जिस बंदे से जिसके माँ बाप राजी हैं तो अल्लाह उससे राजी है, अल्लाह के रसूल उससे राजी हैं, और जिस बंदे के माँ बाप जिससे नाराज हैं तो अल्लाह उससे नाराज है, अल्लाह के रसूल उससे नाराज हैं। और दूसरी हदीस पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत भी है, तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जहन्नम भी है। अगर तुम अपने माँ बाप को सताओगे, अपने माँ बाप की नाफरमानी करोगे, अपने माँ बाप को बुरा भला कहोगे, अपने माँ बाप का दिल दुखाओगे, तो तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जहन्नम है। और अगर तुमने अपने माँ बाप की खिदमत करी, अपने माँ बाप को अच्छा समझा, अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी करी, अपने माँ बाप के दिलों में जगह बना ली, फर्मा बरदार बन गए, तो यही माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत भी है। मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूं, ये अल्लाह के रसूल का फरमान और हदीस आपको सुना रहा हूं, ठीक है। तो जिस बंदे के माँ बाप जिससे नाराज हैं तो समझ जाना अल्लाह भी उससे नाराज है। आप कोई सी भी हदीस की किताब उठा के देख लीजिएगा, ठीक है। जो लोग हवाला बार बार मांगते हैं, वो कहते हैं आपको मौलाना साहब कैसे पता कि माँ बाप नाराज होंगे तो अल्लाह नाराज होगा। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, अल्लाह के नबी ने फरमाया है। आपको और हमें अल्लाह के रसूल का फरमान मानना है, वो बरहक है, ठीक है। दूसरी निशानी बताई है कि जब अल्लाह किसी बंदे से नाराज होता है तो उससे सजदों की तौफीक छीन लेता है, सजदों की तौफीक छीन लेता है। मतलब ऐसा नहीं है कि वो भूखा मर जाएगा, उसे रोजी भी मिलेगी, खाना भी वो खाएगा, उसका काम भी चलेगा, कारोबार भी चलेगा, दौलत भी उसे खूब मिलेगी, लेकिन सजदों की तौफीक अल्लाह रब्बुल इज्जत छीन लेता है। क्यों? इसलिए कि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, नए नए अमीर बने, उनके पास पैसा आया, भूल गए अल्लाह को, अल्लाह का शुक्र अदा करना भूल गए। जबकि अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तुम्हें अगर कोई नेमत से नवाजे तो उसका शुक्र अदा करो। अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि तुम मेरा जितना शुक्र अदा करोगे मैं उतना तुम्हें ज्यादा अता करता रहूंगा और ज्यादा अता करूंगा। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों,
جب اللہ کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے تو اس سے سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ ایک شخص وہ ہے جو نماز 5 وقت کی پڑھنے جا رہا ہے، اور ایک شخص وہ ہے جو نماز نہیں پڑھنے جاتا۔ تو کیوں نہیں جا رہا ہے وہ؟ سجدوں کی توفیق چھین لی گئی، کیونکہ بہت سارے لوگ مال و دولت آنے سے تکبر، گھمنڈ، ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، اب ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں، تو وہ بھٹک جاتے ہیں ایسے لوگ۔ تو پتہ چلتا ہے کہ ایسے لوگوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ جو لوگ 5 وقت نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں تو کس لیے جا رہے ہیں؟ اللہ ان سے راضی ہو جائے، اللہ کو منانے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ انہیں سجدوں کی توفیق دے رہا ہے نا، اللہ بلا رہا ہے تو آپ جا رہے ہیں۔ وہ کہتے نہیں ہیں کہ مدینہ شریف وہی جاتے ہیں جس کا بلاوا آتا ہے، سرکار جسے بلاتے ہیں، کعبۃ اللہ وہی لوگ جاتے ہیں جس کا اللہ تبارک و تعالی جس کی حاضری نصیب فرماتا ہے، کہ جس کا بلاوا وہاں سے ہو جاتا ہے۔ نہ تو بڑے بڑے دولت مندوں کو آپ نے دیکھا ہوگا حج کرنے نہیں گئے وہ، اور ان کا انتقال ہو گیا، جبکہ دولت کی کوئی کمی ہی نہیں۔ کیوں نہیں گئے؟ اس لیے کہ بلاوا نہیں آیا۔ تو اللہ جسے چاہتا ہے توفیق دے دیتا ہے۔ نمبر 3، تیسری نشانی کے بارے میں لکھا ہے کہ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو بندہ گناہوں میں ملوث ہوتا چلا جاتا ہے اور گناہ کرتا چلا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اگر گناہ کر رہے ہیں تو سمجھ جانا اللہ آپ سے ناراض ہے۔ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، غریبوں کا خیال رکھ رہے ہیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھ رہے ہیں، اپنے ماں باپ سے محبت کر رہے ہیں، تو اللہ آپ سے راضی ہے، اللہ آپ سے راضی ہے۔ اور جب آپ گناہ پر گناہ کرتے چلے جا رہے ہیں، ماں باپ کی بے ادبی کرتے چلے جا رہے ہیں، اور یوں سمجھیے گا کہ جتنے گناہ ہو رہے ہیں گناہوں کے راستے پر چل رہے ہیں، تو اللہ آپ سے ناراض ہے۔ تو جو بندہ بھی آپ خود چاہے یا کوئی اور اگر کوئی گناہ کر رہا ہے تو بالکل آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس بندے سے اللہ ناراض ہے، کیونکہ جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو بندہ گناہوں پر گناہ، گناہوں پر گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور گناہوں میں ملوث رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ایسے بندے کو چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن لے اور شیطانی کاموں سے نکل کر جو ہے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے جو ہے نماز اور 5 وقت کی پڑھنے لگے اور ماں باپ کا ادب کرنے لگے۔ تو ہمیں اس چیز پر دھیان رکھنا ہے اور توجہ رکھنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے ہیں۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے بندے کے چہرے سے نور ختم ہو جاتا ہے۔ کیا ختم ہو جاتا ہے؟ نور۔ تو نور سے مراد یہاں وہ نہیں ہے گورا چٹا خوبصورت، نہیں، یہاں پر نور سے جو مراد ہے وہ ایمان کا نور ہے۔ کائے کا نور ہے؟ ایمان کا۔ اب دیکھیے گا، 2 شخص ہیں، ایک شخص وہ ہے جو بڑا گورا چٹا ہے، اچھا اس کا چمڑا ہے، اور ایک شخص وہ ہے جو سانولا ہے۔ لیکن جو سانولا شخص ہے وہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، اور جو گورا چٹا وہ 1 وقت کی بھی نماز نہیں پڑھتا۔ اب جو سانولا والا شخص ہے جس کا کلر ڈاؤن ہے وہ مسجد سے نماز پڑھ کے نکلا، اور ادھر وہ شخص ہے جو گورا چٹا ہے، انہیں دونوں کو ایک ساتھ آپ کھڑا کر دو۔ ٹھیک ہے، دونوں کو کھڑا کرنے کے بعد میں کسی آدمی سے پوچھوں کہ یہ بتاؤ ان میں سے کس کے چہرے پر زیادہ نور نظر آ رہا ہے، اس کے چہرے پر نور، کس کے چہرے پر نور نظر آ رہا ہے؟ تو کوئی بھی دیکھنے والا شخص کہے گا کہ یہ جو ادھر کھڑا ہے نا سانولا والا، اس کے چہرے پر نور اور چمک اور دمک نظر آ رہی ہے۔ کیوں؟ جبکہ دیکھنے میں تو ادھر والا خوبصورت ہے، دیکھنے میں تو وہ گورا چٹا ہے، لیکن ایمان کا جو نور نظر آ رہا ہے، چمک رہا ہے نا، وہ اس بندے کے چہرے پر چمک رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ نماز پڑھ کے آیا ہے۔ تو ایمان کے نور کی جو چمک ہوتی ہے نا، انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہے، انسان کو لبھاتی ہے۔ اگر کوئی شخص نماز پڑھ کے آ رہا ہوتا ہے تو ہر انسان سے پیار اور محبت کی نظر سے دیکھتا ہے، اسے پیار ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب جانتے ہیں کہ یہ گناہ سے بچا ہوا ہے اور نمازوں میں لگا ہوا ہے، اس لیے ایمان کی چمک اور دمک اس کے چہرے پر نظر آتی ہے۔ نمبر 5، بس آخری نشانی آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں۔ 5ویں نمبر پر آتا ہے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، نماز کو کہو تو نماز نہیں پڑھتا، دین کی باتیں اسے بتاؤ تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اچھی باتوں کا حکم دو تو اسے انکار کر دیتا ہے۔ تو جب انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے تو ایسے شخص سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایسے شخص سے بھی ناراض ہوتا ہے۔ اس سے روزے کہو تو روزہ نہیں رکھتا، نماز کو کہو نماز پڑھنے نہیں جاتا، یا دین کے کام کو کہو تو وہ دین کا کام نہیں کرتا، بس اپنی مرضی سے زندگی گزار رہا ہے۔ تو سمجھو کہ اس کا دل مردہ ہو چکا ہے، اس کا دل مردہ ہو چکا ہے۔ جب انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے تو پھر ایسے بندے سے بھی اللہ ناراض ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ کچھ خاص باتیں تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں رکھی۔ ان میں جتنی بھی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تبارک و تعالیٰ آپ کو، ہمیں سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہمارے اسلامی بھائی یا اسلامی بہن کے
ذہن میں اگر کوئی سوال آ رہا ہو، کچھ پوچھنا چاہ رہے ہو، مسئلہ معلوم کرنا چاہ رہے ہو، تو نیچے کمنٹ لکھ دیں، کمنٹ کر دیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نہ کسی ویڈیو میں ان کا جواب ہم ضرور دے دیں گے۔ اس چینل سے زیادہ جڑیے گا اور ان ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی سننے کے بعد وہ راہ راست پر آ جائیں، نمازوں سے لگ جائیں، دین کی خدمت کریں، دین میں لگے رہیں، بس اسی طریقے سے زندگی گزر جائے۔ اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو دیکھا دوستو، آپ نے کس طرح سے مولانا صاحب نے سمجھایا کہ نماز میں اگر گندے خیالات آتے ہیں تو کس طرح سے ہمیں کرنا چاہیے، اور مجھے تو بہت ہی اچھا لگا یہ۔ ہم لوگوں کو ایسا ہی کرنا چاہیے، اگر گندے خیالات آئیں تو اس میں کیا اللہ کی ہدایت ہے۔ تو آپ دیکھیں اس ویڈیو میں، آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں دوستو دیکھا آپ نے اس ویڈیو میں کس طرح سے مولانا صاحب نے سمجھایا کہ کس طرح سے جب نماز میں وسوسے آئیں، گندے خیالات آئیں تو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اور اس میں کیا اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے اور اس میں کیا شریعت میں اجازت ہے۔ تو آپ دیکھ لیا آپ نے اس ویڈیو میں۔ تو ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ میرا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ تو دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ ایسے ہی لیا ہوگا دوستوں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو میرا پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل بٹن کو ضرور دبائیں جس سے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے، اور ہم ایسے ہی بہترین سے بہترین ویڈیو آپ کو لائیں گے جس میں نماز کے بارے میں، دین کے بارے میں اور بہت ساری کہانیوں کے واقعوں کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔